बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। गुज़श्ता कुछ अरसा से बड़ी मुनज़्ज़म साज़िश के तहत नौजवानों के ज़हनों को ख़राब किया जा रहा है। मुख्तलिफ़ नारों और ख़ूबसूरत अंदाज़ के साथ उम्मत मुस्लिमा के 1400 साला मुत्तफ़िक़ा अक़ायद को गलत साबित करने की कोशिश की जा रही है। इन फितनों में सर-ए-फ़हरिस्त फितना जहलम का फितना है, जो अपने आप को इल्मी और किताबी कहता है, मगर जब उससे बात करने की कोशिश की जाती है तो वो मुख्तलिफ़ हीलों और बहानों से राह फ़रार इख्तियार कर लेता है। कभी ये कि मेरे साथ मुफ्ती तकी उस्मानी साहब आके बैठें, मेरे साथ मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब आके बैठें, मेरे साथ साजिद मीर साहब बैठें, मेरे साथ इमाम कब आकर बैठे। मैं फिर बात करूँगा, मैंने किसी आम बंदे से बात नहीं करनी। जबकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तय्यबा को देखें तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा से हमें ये बात मालूम होती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक एक फ़र्द के पास बार बार दावत लेकर गए हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अगर किसी पहलवान ने आकर ये कहा कि मेरे साथ कुश्ती करें, मैं तब आपकी बात मानूंगा, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके साथ कुश्ती भी की है। अगर ईसाइयों का वफ़द आया है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास और आकर उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बात करना चाहिए है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बात की है। ये नहीं कहा कि मेरे पास बड़े पोप को बुलाकर लाओ, बड़े पादरी को बुलाकर लाओ, मैं उसके साथ बात करूँगा, तुम्हारी हैसियत क्या है। ऐसा नहीं हुआ। अगर ये भाई साहब अपने मौक़िफ़ में, दावे में सही हैं, सच्चे हैं, तो इसको कोई भी आलिम आकर बात करने की पेशकश करता है तो इसको चाहिए कि बैठकर बात करे, मुख्तलिफ़ हीलों और बहानों से राह फ़रार इख्तियार मत करे। तो हमने कुछ अरसा से महसूस किया कि हमारे कुछ बच्चे उसको सुन रहे हैं और सुनकर अकाबिरीन, बुज़ुर्गान दीन और बिलखुसूस सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन से मुतनफ़्फ़र हो रहे हैं। तो इसलिए हमने मजबूर होकर ये सिलसिला शुरू किया है और जहलम वाले फितने के ख़िलाफ़ एक जो तवाना आवाज़ है, एक बड़ी आवाज़, वो हज़रत मौलाना मोहम्मद इमरान साहब बाबुल उलूम कहरोड़ पक्का के मुदर्रिस हैं और वहीं के फ़ाज़िल हैं। हमने इनको ज़हमत दी है कि ये हमारे पास तशरीफ़ लाया करेंगे इंशाअल्लाह, और मंथली हर महीने में इंशाअल्लाह हम एक नशिस्त किया करेंगे। और इस हवाले से अगर किसी भी भाई के जहन में कोई सवाल हो तो वो हमसे राब्ता कर सकता है। जहलमी साहब ख़ुद राब्ता करना चाहें, हमें बड़ी खुशी होगी। अगर वो हमसे बात करते हुए झिझकते हैं या उनको शर्म आती है तो उनका कोई स्टूडेंट आके हमसे बात कर सकता है। किसी भी किस्म का कोई सवाल है, उस सवाल का जवाब इंशाअल्लाह हम देंगे और ये साबित करेंगे कि मिर्ज़ा जहलमी साहब बड़ी चालाकी और अय्यारी के साथ झूठ बोलते हैं और गलत बयानी से काम लेते हैं। उम्मत मुस्लिमा के जो मुत्तफ़िक़ा अक़ायद हैं, उस हवाले से वो जो गलत बयानी कर रहे हैं, उसकी गलत बयानी को बयान करना, लोगों को बतलाना, ये हमारा अखलाकी, कानूनी, शरई हक़ है और हम इंशाअल्लाह बयान करेंगे बड़ी तहज़ीब के साथ, शाइस्तगी के साथ और बड़े पुरवकार और पुरअखलाक तरीके से बतलाएँगे। गालम गलोच नहीं होगी, किसी का इस्तेहज़ा नहीं किया जाएगा, किसी का मजाक नहीं उड़ाया जाएगा। इंशाअल्लाह बड़े अच्छे और बेहतरीन तरीके के साथ बतलाएँगे। और इसी के साथ ही मैं हज़रत मौलाना मोहम्मद इमरान साहब से गुजारिश करूँगा कि वो अपने ख़यालात का इज़हार फरमाएँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल फला हादिय लहु व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बाद फ़इन्न खैरल हदीस किताबुल्लाह व खैरल हदी हदी मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम व शर्रल उमूरि मुहदसातुहा व कुल्लु बिदअतिन ज़लाला। मेरे वाजिबुल एहतराम
دوستو، بھائیوں، آپ کے سامنے برادر مکرم محترم مولانا نعیم صاحب نے گفتگو کا پس منظر اور وجہ بیان فرمائی، تو اسی حوالے سے انشاءاللہ مختصر گفتگو کرنے کا ارادہ ہے۔ سب سے پہلے میں آپ کے سامنے ایک آیت کریمہ پیش کرنا چاہوں گا، اس کے بعد چند ایک احادیث پیش کر کے اپنے مقصد کی طرف آئیں گے۔ اللہ رب العزت نے سورہ حدید آیت نمبر 10 میں ارشاد فرمایا، لا یستوی منکم من انفق من قبل الفتح وقاتل، کہ تم میں سے جس نے فتح مکہ سے پہلے اللہ رب العزت کے راستے میں مال خرچ کیا اور اللہ کے راستے میں قتال کیا، وہ لوگ جنہوں نے فتح مکہ کے بعد اللہ کے راستے میں خرچ کیا اور قتال کیا، یہ دونوں طبقے برابر نہیں ہیں۔ یعنی جو لوگ فتح مکہ سے ایمان لائے اور اللہ کے راستے میں مال خرچ کیا اور اپنی جان خرچ کی، اللہ کے راستے میں جہاد کیا، وہ افضل ہیں، اور جو فتح مکہ کے بعد ایمان لائے اور اللہ کے راستے میں مال خرچ کیا، جہاد کیا، ان کا درجہ پہلے والے لوگوں سے کم ہے۔ لیکن ساتھ ہی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ کُلًّا وعد اللہ الحسنی، ہر ایک کے ساتھ اللہ رب العزت نے حسنہ کا وعدہ فرمایا ہے، اچھائی بھلائی کا وعدہ فرمایا ہے۔ اس آیت کی تفسیر میں تفسیر طبری، جو خود مرزا جہلمی بھی کہتا ہے کہ اسلام کی سب سے پہلی اور بنیادی تفسیر ہے، اس میں بھی لکھا ہے، اور مودودی صاحب نے تفہیم القرآن کے اندر بھی لکھا ہے۔ یہ میں مودودی صاحب کا حوالہ اس لیے دے رہا ہوں کہ مرزا صاحب ان کے متعلق کہتے ہیں کہ وہ اس صدی کے مجدد ہیں، اور پچھلے 1000 سال میں ان جیسا انسان نہیں آیا۔ تو تفہیم القرآن میں بھی مودودی صاحب نے لکھا، تفسیر طبری کے اندر بھی یہی لکھا کہ جمہور علماء، اکثر مفسرین کی رائے یہ ہے کہ فتح سے مراد آیت کریمہ کے اندر فتح مکہ ہے، اور ایک رائے یہ بھی ہے کہ اس فتح سے مراد صلح حدیبیہ ہے۔ صلح حدیبیہ مراد لی جائے یا فتح مکہ مراد لی جائے، اس سے کوئی خاص فرق نہیں پڑتا۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے ان لوگوں کا بھی تذکرہ کیا جو اسلام کے ابتدائی زمانے میں اسلام لائے اور ایمان قبول کیا، اللہ کے راستے میں مال جان خرچ کیا، اور اس طبقے کو اللہ رب العزت نے بعد والے طبقے سے افضل قرار دیا۔ لیکن ان دونوں کو بیان کرنے کے بعد اللہ نے فرمایا کہ ہر ایک کے ساتھ اللہ نے حسنہ کا وعدہ فرمایا ہے۔ اس حسنہ سے کیا مراد ہے، یہ بھی تفسیر طبری کے اندر ہی موجود ہے، جو مرزا صاحب خود کہتے ہیں کہ اسلام کی پہلی بنیادی تفسیر ہے، کہ حسنہ سے مراد جنت ہے۔ اسی طرح اور بھی بہت ساری تفاسیر میں یہ بات لکھی ہے، تفسیر جلالین ہے اور دیگر تفاسیر میں۔ تو اب آیت کا مطلب یہ بنا کہ اللہ نے دونوں طبقوں سے جنت کا وعدہ فرمایا ہے۔ یہ ہے اللہ رب العزت نے اس آیت کریمہ میں جو صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کی جماعت کی فضیلت بیان فرمائی، یہ ایک آیت بطور نمونہ کے آپ کے سامنے عرض کی گئی ہے، ورنہ سینکڑوں آیات قرآن کریم میں صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم کی عظمت پر موجود ہیں۔ اس کے ساتھ چند ایک احادیث آپ کے سامنے پیش کرنا مقصود ہے۔ صحیح مسلم کے اندر حدیث ہے 6466 نمبر، آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ النجوم امانۃ للسماء، ستارے آسمان کے لیے باعث امن ہیں۔ جب ستارے نہیں رہیں گے تو آسمان بھی نہیں رہے گا، جب ستارے بے نور ہو جائیں گے، گر جائیں گے، تو آسمان بھی نیست و نابود ہو جائے گا اور ختم ہو جائے گا۔ اس کے بعد آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ
انا امنتن لی اصحابی، میں اپنے صحابہ کے لیے باعث امن ہوں۔ جب میں چلا جاؤں گا تو میرے صحابہ پر وہ چیزیں آئیں گی جن چیزوں کا ان سے وعدہ کیا گیا ہے، یعنی آپس کے اندر کچھ اختلافات ہوں گے، اس طرح کے معاملات آئیں گے سامنے میرے جانے کے بعد۔ تو جب تک میں ہوں میں اپنے صحابہ کے لیے باعث امن ہوں۔ اس کے بعد فرمایا کہ اصحابی امنتن لامتی، میرے صحابہ میری امت کے لیے باعث امن ہیں۔ جب میرے صحابہ چلے جائیں گے تو امت پر وہ چیزیں آئیں گی جن چیزوں کا امت سے وعدہ کیا گیا ہے۔ اس حدیث پاک میں بھی صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم کو اللہ رب العزت نے ستاروں کے ساتھ تشبیہ دی کہ جس طرح ستارے آسمان کے لیے باعث امن ہیں، میرے صحابہ پوری امت کے لیے باعث امن ہیں۔ تو صحابہ کی جماعت کی بہت زیادہ فضیلت اور اہمیت اس حدیث میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے واضح فرمائی۔